हज़रत प्रोग्राम में थोड़ी सी तरमीम करते हुए मैं दावत देना चाहूँगा डॉक्टर सैयद तक़ी आबिदी साहब को। डॉक्टर सैयद तक़ी आबिदी साहब से आप सभी वाकिफ़ हैं, आपको इनके तारुफ की ज़रूरत क्या है? ये वही है जिन्हें चाहा है आप सभी ने। अब जिगर थाम के बैठिए, आपकी बारी आई है। तो तक़ी आबिदी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ सामीन, अस्सलाम वालेकुम। आज हम जो गुफ्तगू कर रहे हैं, ये जो किताब है जिसकी रूनुमाई दस्ते मुबारक नैयर भाई से होगी, ये बाक़ियात इक़बाल है। बाक़ियात वो कलाम है जो मुस्तनद तरीक़े से इक़बाल का कलाम है, यानी या तो उनकी ज़िंदगी में मुख्तलिफ़ अखबारात, रिसालात, मैगज़ीन, किताबों या दो जो कुल्लिया शाया हुई थी उसमें शाया हुआ था, जो अब इक़बाल के मुतदाविल कलाम में, यानी जो इक़बाल का जो दीवान है कि वो मौजूद नहीं है, इस पे हमने बहस की है। ये जो बाक़ियात इक़बाल आपकी खिदमत में 850 सफ़े की किताब मौजूद है, ये पहली बाक़ियात नहीं है। ये तक़ी आबिदी ने नवी बाक़ियात उर्दू अदब में पेश की है। और सबसे उम्दा काम आज से 28 साल पहले डॉक्टर साबिर हुसैन कुलोरवी का बाक़ियात शेर इक़बाल आई। तो सवाल ये है, तक़ी आबिदी को क्या ज़रूरत थी कि ये पेश करे? बहुत ज़रूरी था। मसले जो इस बाक़ियात में आप देख रहे हैं, एक ये है, देखिए हकीमुल उम्मत हज़रत इक़बाल के हर मिसरे की हिफाजत हमारा काम है। अगर कोई चाहता है कि इक़बाल के फ़न का मुतालिया करे कि तश्कीली दौर क्या था, तदरीजी दौर क्या था, तकमीली दौर क्या था, तो आप साइंस के लिहाज से, साइंटिफिक लिहाज से, क्रिटिक्स के लिहाज से, अदबियात की साख्तियात और लिसानियत के लिहाज से अमल ही नहीं कर सकते अगर सिर्फ उसके उम्दा अशार से आप उसका मुकाम तयन करें। आपको पूरा देखना पड़ेगा, पूरा कि उसका इब्तदाई कलाम क्या था, उसका मुतवस्सित कलाम क्या था, उसका बाला क्या था, उसका पाइन कलाम क्या था, फिर उसके बाद से स्कॉलर्स उसके बारे में गुफ्तगू करेंगे। हम दिन रात इक़बाल को पढ़ते रहते हैं। आप देखेंगे कि इक़बाल के कलाम में बड़े बड़े स्पेस हैं, यानी ब्लैक होल्स हैं। समझते हैं आप तशनगी के यहाँ पर इक़बाल कुछ कहना चाहते थे या इक़बाल ने कुछ कहा जो इसमें मौजूद नहीं है, उसकी तकमीला इस बाक़ियात से होगी। अल्लामा इक़बाल वो शायर है उर्दू का जिसने 42% अपने उर्दू अशार को अपने दीवान में शामिल नहीं किया। एक एक लफ्ज़ जो हम यहाँ पर कह रहे हैं वो लफ्ज़ मुस्तनद है, और इस किताब में हर एक सफ़े पर आप देखेंगे कि मुस्तनद हवाला दिया गया है। अल्लामा इक़बाल पर अब तक हुज़ूरन 6400 से ज़्यादा किताबें आ चुकी हैं। है कोई इस पूरी इक़बालियात की दुनिया में हमें ये बताए कि अल्लामा इक़बाल के कितने शेर हैं? कि इक़बाल के अशार की तादाद लेते जाइए इस मीडिया कॉम्प्लेक्स से 16,718 है, जिसमें बाक़ियात भी शामिल हैं, जिसमें और ज़रूरी नहीं है कि ये 16,718 शेर बाकी रहें, क्योंकि हर रोज़ एक या दो शेर या हर महीना एक दो शेर कहीं ना कहीं किसी रिसाले से उफ़ुक़ की तरह से लाते हैं, हम उसको परखते हैं और फिर उसमें शामिल होते हैं। अजीब इत्तेफाक ये है कि इक़बाल के तमाम फ़ारसी और उर्दू शेर बराबर हैं।
پہلے ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ اقبال کے فارسی شعر زیادہ ہیں، اقبال کے اردو شعر کم ہیں، لیکن جب ہم نے دیکھا کہ اقبال نے 42% شعر شامل نہیں کیے تو ہم اب جان رہے ہیں کہ 8225 سے زیادہ شعر تو اردو میں ہے اقبال کے۔ دیکھیے ابھی ہم آتے ہیں، ہر چیز جو صابر کلوروی نے کہا بریکٹ میں متروک کلام، وہ لفظ صحیح نہیں تھا۔ متروک وہ ہوتا ہے جو انسان اپنے شعور سے رد کرتا ہے۔ اقبال نے بعض ایسی چیزیں تھیں کہ اقبال بھول چکے تھے۔ اس مظلوم اقبال کو جس پر اتنی مشکلات پڑی، مجھے مظلوم اقبال کہتے ہوئے بہت مجھے اس کتاب کا ٹائٹل پسند آتا ہے، اس وجہ سے کہ اقبال واقع میں مظلوم تھے، اتنی بڑا۔ جب 1921 میں جب ان کے بہت چہیتے شخص نے علامہ اقبال پر ایک کتاب اقبال لکھی اور اس میں ان کی بغیر اجازت کے اشعار پورے جمع کر دیے، کیونکہ اس زمانے میں ہو رہا یہ تھا۔ پہلی غزل تو علامہ اقبال کی 1893 میں چھپ گئی تھی شاگرد داغ کے نام پر، اور علامہ اقبال کا کلام جو ہے بانگ درا شائع ہوا ہے 1824 میں، تو 24 اور 7 یعنی تقریباً 31 سال تو گزر چکے تھے پہلی غزل لکھ کر، اور اردو کا کلام ابھی شائع نہیں ہوا تھا۔ تو یہاں سے عبدالرزاق حیدرآبادی نے، جو تعلیمات کے ڈائریکٹر تھے، پاورفل پرسن تھے، انہوں نے، اور اقبال کے عاشق خاص تھے، انہوں نے یہاں سے کلیات اقبال شائع کر دی۔ جیسے ہی اقبال کو معلوم ہوا، اقبال چراغ ہو گئے، فوراً آپ کے مہاراجا کو خط لکھا، 6 خط ہیں، پڑھ لیجئے۔ لکھا، میں اس شخص پر قانونی کارروائی کروں گا، اس شخص نے میری بغیر اجازت کے کیوں شائع کیا؟ اس کو معلوم ہے کہ میں اس میں انتخاب کرنے والا تھا۔ مہاراجا نے کول ڈاؤن کیا، آپ بے فکر رہیے، یہ کتاب میں پوری ضبط کر کر ان سب کو نظر آتش کر دوں گا۔ صاحبو، کوئی کتاب آتش نہیں کی گئی، بلکہ وہ کتاب 3 برابر قیمت سے بکی۔ مہاراجا نے کہا 1000 روپے کا چیک بھیج دے اقبال کو۔ عبدالرزاق نے 1000 روپے کا چیک لکھ کر اقبال کو بھیج دیا۔ اب اقبال سٹ پٹائے، ادھر 2 جگہ کتاب چھپ گئی تو دن رات رقیم پروین رقم کو گھر بلا کر فوراً شروع کیا کہ جمع کرو۔ اقبال 1908 تک، یعنی شاعری شروع کرنے کے 15 سال تک کوئی بیاض مینٹین نہیں کرتے تھے۔ کہیں پر آج تک ہم کو ایک بیاض وصول نہیں ہوئی جو اقبال کی ہو، جو 1908 سے پہلے کی ہو۔ لکھا ادھر کاغذ پر، ادھر بھیج دیا ہم صوفی کو، ادھر بھیج دیا مخزن کو، ادھر پڑھ دیا کسی دوست کی محفل میں، ادھر بھیج دیا پیسہ کو، ادھر بھیج دیا آپ کے کیا کہتے ہیں زمیندار کو۔ اب یہ پورے چیزیں جو جمع ہوئی اس 9 مہینے میں، 8 مہینے میں، تو بہت سی چیزیں چھوٹ گئیں۔ یاد ہے آپ کو اقبال نے عورت کے بارے میں کیا کہا تھا؟ وجود زن سے ہے تصویر کائنات میں رنگ۔ لیکن اقبال نے نہیں سمجھایا ہمیں وجود زن سے کیسی ہے۔ اقبال کی آپ نے نظم پڑھی کہ محبت کیسا بنتی ہے، لیکن اقبال کی ہم نے نظم نہیں پڑھی عورت کیسا بنتی ہے۔ اب سنیے عورت کیسا بنتی ہے، اور اب آپ جج کریں گے کہ یہ نظم اقبال فراموش کر گئے، یہ متروک نہیں ہوئی۔ چاند کی لے کر گولائی، سانپ کا پیچ اور خم، گھاس کی پتی کی ہلکی تھر تھراہٹ پیش و کم، بید مجنو کی نزاکت، بیل کے بلکی کجی، بانک پن طاووس کا نرمی گلے کوہسار کی گنگنا کر۔ یہ مسالہ جب اکٹھا ہو گیا، دست قدرت نے بنایا ایک ڈھانچہ نور کا، آنکھ کا جوبن ہوا اور نور کی صورت بنی، شکل عورت کی بنی کیا موہنی مورت بنی۔ اب آپ بتائیے کیا ہم اس نظم سے محروم رہے؟ اقبال نے متروک نہیں کیا، اس میں کوئی سخن نہیں، تو کیوں ہم محروم رہے؟
ہم نے شامل کر دیے اس میں. میں سمجھتا ہوں کہ اقبال شناسوں میں میں وہ تنہا شخص ہوں جس نے علامہ اقبال کی آمدنی کا پورا تحقیقی جائزہ لیا اور اس کے بعد سے سوچا کہ اس کو نہ لکھوں. آپ کی نظر میں علامہ اقبال کو رائلٹی کتنی ملی؟ اینی آئیڈیا؟ پوری رائلٹی جو آپ کو لاہور کے رجسٹریشن سے ملے گی 73,000 روپے پوری زندگی میں اقبال کو رائلٹی ملی. اقبال کا پیٹ کیسا چلتا تھا؟ یہ جو سید دیدار علی نے، دلدار علی نہیں ہے ان کا نام ہے سید دیدار علی، کیونکہ دیدار علی بہت ہی کم نام ہوتا ہے، ہم لوگ دلدار علی کہتے ہیں، جو مسجد خطیب کے آپ کے جو ہے لاہور کے تھے، جنہوں نے کفر کا فتویٰ دیا 25 اکتوبر 1925 کو، 18 اکتوبر 1925 کو. اقبال کی اکانومی ٹوٹلی کولیپس ہو گئی. ایسا نہیں ہے ہم لوگ بیٹھے ہوئے آپ کے جو ہے میڈیا میں بات کر رہے ہیں، اب ہر ایک آپ کے جو ہے اقبال کے سینے پہ جو ہے وہ لگا کے پھرتا ہے. بچوں کے لیے چند نصیحتیں. وہی لوگ، جب بچوں کی نظم ہوگی تو زبان بھی بچوں کی ہوگی، اس میں تلمیحات اور اس میں اصطلاحات، اس میں تراکیب عربی اور فارسی نہیں ہوں گے. نظم کا عنوان ہے محنت. وہی لوگ پاتے ہیں عزت زیادہ جو کرتے ہیں دنیا میں محنت زیادہ. اسی میں ہے عزت، خبردار رہنا، بڑا دکھ ہے دنیا میں بیکار رہنا. اسی سے ہے آباد نگری جہاں کی، یہ دنیا میں ہے، یہ دنیا میں بنیاد ہے ہر مکان کی. بڑائی بشر کو اسی سے ملی ہے، نکمی جو گزرے وہ کیا زندگی ہے. زمانے میں عزت حکومت یہی ہے، بڑی سب سے دنیا میں دولت یہی ہے. حقیقت جو محنت کو کی پہچانتے ہیں، اسے کیمیا سے سوا جانتے ہیں. کوئی بڑھ کے محنت سے سونا نہیں ہے، کئی زر کو چوری کا کھٹکا نہیں. یہ چلتی رہی تھی یہ نظم. یہ نظمیں نہیں تھیں، باقیات میں ہم نے پوری نظمیں شامل کی. اس سے نسل جوان کی تاکید ہو رہی ہے. یہ بتائیے کہ علامہ اقبال کے کتنے شعر حضور کی شان میں ہیں؟ اندازہ. 2 شعر تو مسلمانوں کو یاد ہیں کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یا دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے. آگے بڑھی. کتنے شعر ہیں؟ کیونکہ میری کتاب آ رہی ہے اس وجہ سے عرض کر رہا ہوں. جب میں نے یہ کتاب ترتیب دی، جب میں نے آپ کے یہ 7 سال کا کیا، تو میرے تو کانوں سے آپ کے جو ہے اور میرے ہر لحظہ جو ہے دعا نکلی اقبال کی. اندازہ کیا ہے، کیا کتنے شعر ہوں گے نعتیہ شعر اقبال کے؟ کوئی اندازہ کر سکتا ہے؟ آپ لوگ تحقیق کریں تو شاید زیادہ ہوں گے. 721 شعر میں نے جمع کیے. 721 شعر نعتیہ نیئر بھائی، فارسی اور اردو، اور پورے اردو فارسی شعروں کا میں نے ترجمہ کیا ہے. آپ لوگ شرح کریں تو 40 شعر شاید آپ کو زیادہ ملے. میں نے دن رات، تو جس شاعر نے فارسی اور اردو میں 16,700 شعر کہے، اس کے 721 شعر تقی عابدی بیٹھ کے ٹورنٹو میں نعتیہ نکالتا ہے اور اس کو کلاسیفائڈ کرتا ہے. تو یہ جو گڑبڑ ہوتی ہے کہ روایتی شعر نکلے، ہماری پوری جو شاعری ہے، جیسے آپ کے جو ہے کیا کہتے ہیں، جتنے بھی بڑے نعتیہ شاعر گزرے ہیں ان سب کی نعتیں آپ کے جو ہے کیا کہتے ہیں روایتی ہیں. حضور سے عشق، نعت کیا ہے؟ حدیث سے دل ہے، دل سے دل کا معاملہ ہے. دیار مدینہ کی خوشبو ہے حج کی. تو کون سی ایسی چیز ہے کہ روایتی نعت نہ ہو؟ تو سنیے نا روایتی نعت، اس کا عنوانی نعت ہے، یہ آپ کو نہیں ملے گی. نگاہ عاشق کی دیکھ لیتی ہے پردے میم کو اٹھا کر، وہ بزم یثرب میں آ کے بیٹھے 1000 منہ کو چھپا چھپا کر. تو کیوں ہم ان نعتوں سے جو تقریباً 225 شعر ہیں، اس باقیات میں ہم محروم رہے؟ کہ جو ہے اس ہم لوگ کیا کہتے ہیں، ہاتھ لگائیے پلیز، ادھر آئیے. یس، تو عرض یہ کر رہا تھا، علامہ اقبال نے 60 سال زندگی پائی، 63 سال ہم
चांद के लिहाज से, कमरी लिहाज से कहते हैं, क्योंकि हर साल कमरी 13 दिन छोटा होता है। तो अब ये जो इकबाल की 60 साल ज़िंदगी है, मेरी किताब आपने पढ़ी होगी, मैंने 19 बीमारियां इकबाल की बताई हैं। इकबाल आखिरी 4 साल तो अंधे हो चुके थे पूरे। मैंने वाक़या लिखा है कि बड़ी बहन तालिबी, इकबाल इस तरह से हाथ लगाकर दीवार को, अता मोहम्मद की बेटी इकबाल के घर में जवान टीनेज पल रही थी, उसने कहा चचा को देखा, तो चचा 3-4 साल से दीवार को हाथ लगा कर चलते थे। ख़त नहीं लिखते थे इकबाल, बल्कि एक वो जो मोहम्मद इकबाल सिग्नेचर है आखिरी 37 वो जाली है, वो लिखने वाले वही नाम लिख देते थे मोहम्मद इकबाल, वो इकबाल की दस्तखतें नहीं हैं। इकबाल नहीं दे सकते थे। मित्रा दास ने जो ऑप्टिक सर्जन था उसने कह दिया था कि सितंबर में मैं तुम्हारी दोनों आँखों का कैटरेक्ट का ऑपरेशन करने वाला हूँ। इकबाल जन्नत चले गए आपके अप्रैल में। तो वो इकबाल कि जब बड़ी बहन ताले आई तो उसने देखा कि चारपाई पर, पलंग पर कुछ कागज़ पड़े हुए हैं। मालूम हुआ बड़ी बहन आई है, तो इकबाल अपने कमरे से आए मरने से कोई 2 हफ्ते पहले। पूछा भाई, पंजाबी में बात करते थे, ये कागज़ात क्या हैं? कहा हाँ, ये किश्ती रानी के, ये शिपिंग कॉरपोरेशन के कागज़ात हैं। मैं हुजूर के रोज़े पे जाने की तैयारियां कर रहा हूँ। बड़ी बहन ने छोटे भाई से कहा, मैंने सुना है मित्रा दास तुम्हारी कैटरेक्ट सर्जरी कर रहा है सितंबर में, तुम सर्जरी के बाद चले जाना था। अता मोहम्मद की बेटी कहती है, ये जुमला सुनना था कि इकबाल का रंग सुर्ख हो गया, आंखों से आंसू बहने लगे, बात नहीं कर सकते थे। पंजाबी में कहा, बहन क्या अंधे रोज़े की ज़ियारत पे नहीं जाते? दिस इज़ द लास्ट। ये है आशिक़े पैगंबर अकरम, जिसके कलाम को आप देख रहे हैं। तो इसमें तकरीबन 225 के करीब नातिया अशार हैं जिससे हम महरूम हो जाते। अगरचे के 1951 से बाक़िया शुरू हुई है, लेकिन हमारी बाक़ियात ने आपके एक तौफ़ीक़ थी जिसकी वजह से कर दिया कि ये इस ज़माने में जबकि रीडरशिप कम है, हमारे वो मुझसे बता रहे थे कि जो है 700-800 किताबें तो आपके 3 हफ्ते में आपकी वो निकल गई हैं। मैं इसको यहाँ पर शाया करूँगा इंशाअल्लाह इसी 1 महीने 10 महीने में, इस शर्त पर कि इसकी कीमत बहुत कम रखी जाए और आपके, ताकि हम सब इससे इस्तेफादा कर सकें। बहुत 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 शुक्रिया डॉक्टर तकी आबिदी साहब, जिस तरह से आपने बाक़ियात इक़बाल की अहमियत और फ़ायदे को रोशनी डाली, इससे यकीनन हमारे इल्म में बहुत इजाफ़ा हुआ है।